वेलकम टू अलमास जैकब लाइव। मैं हूं अलमास जैकब और आप देख रहे हैं व्हाट दे डोंट टेल यू अबाउट द मार्क ऑफ द बीस्ट। फिल्मों में अक्सर हम एक चीज देखते हैं और वो ये होती है कि लोगों के जिस्म में एक चिप दाखिल की जाती है, इम्प्लांट कर दिया जाता है और उस इंसान की शनाख्त होती है। अक्सर ये साई-फाई जो फिल्म्स होती हैं उसके कैरेक्टर्स में ये चीज हमें देखने को मिलती है। अब वो इंसान शनाख्ती कार्ड या पासपोर्ट की जगह फिर अपने जिस्म में नस्ब जो चिप है उसको इस्तेमाल करता है और फिल्मों में बताते हैं कि वो कहीं जा रहा है तो उसका शक्ल या चेहरा वेरीफाई हो गया, अंगूठा उसने लगाया या वो चिप जो है किसी चीज से कनेक्टेड है। अब पाकिस्तान के एक शहरी हैं और उन्होंने अपने जिस्म के अंदर एक NFC चिप, जिसको के हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, जिसका मतलब है नियर फील्ड कम्युनिकेशन, NFC चिप इम्प्लांट की हुई है। और ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो किसी तार के बगैर यानी कि वायरलेस होती है और किसी तार के बगैर दो डिवाइसेस को कनेक्ट करती है, उनके दरमियान राब्ता पैदा करती है। अब NFC चिप है क्या और इन शख्स ने अपनी बॉडी के अंदर ये क्यों इम्प्लांट की है? क्या इनको किसी किस्म का डर नहीं लगा कि कहीं कोई बैठकर किसी और मुल्क में इनको कंट्रोल कर लेगा या इनके बारे में, इनकी हरकत और सकनात से सब कुछ वाकिफ होगा? तो इनसे हम बात करते हैं। हमारे साथ पाकिस्तानी शख्स जिसने अपने जिस्म के अंदर एक चिप इंस्टॉल कराई है, रेहान अल्लाह वाला हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आप टेक्नोलॉजी एंटरप्रेन्योर भी हैं, आप जो है वो मुख्तलिफ फोरम्स पर बातचीत भी करते रहते हैं और आप जिसे आप कहते हैं आप ही वो चिप बेस्ड पर्सनैलिटी जिसको हम कहें, साइबॉर्ग बनने की जो आपने कोशिश की है, ये ख्याल कैसे आया? शुक्रिया सवाल के लिए और बुलाने के लिए। ख्याल इसलिए आया कि मैं एक टेक्नोलॉजी इवेंजलिस्ट, यानी जिस तरह से लोग रिलीजन का प्रचार करते हैं, मैं टेक्नोलॉजी का प्रचार करता हूँ या उसका मैसेज बताता हूँ। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ यही होती है कि आप जो दूसरों को बता रहे हैं सबसे पहले खुद करें। तो टेक्नोलॉजी मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क जैसे मुल्क के लिए एक लेवरेज का काम करती है, बहुत ज़्यादा हमें आगे लेके जाने में मदद कर सकती है। तो दोस्तों, खबर कुछ इस तरह से कि एक शख्स है पाकिस्तानी जिसका नाम है रेहान अल्लाह वाला और उसका एक YouTube चैनल भी है जो कि एक इंतहाई फ्लॉप चैनल है। ये खुद को एंटरप्रेन्योर कहता है, यानी कि ये एक ऐसा शख्स है, एक ऐसी टेक्नोलॉजी है इसके पास जो कि ये प्रमोट करना चाहता है, पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी का फरोग देना चाहता है, अपने आप को टेक्नोलॉजी इवेंजलिस्ट कहता है। मैं एक टेक्नोलॉजी इवेंजलिस्ट, यानी जिस तरह से लोग रिलीजन का प्रचार करते हैं, मैं टेक्नोलॉजी का प्रचार करता हूँ या उसका मैसेज बताता हूँ। और इसका चैनल अगर आप जाकर देखेंगे तो इसकी वीडियोस पे कुछ खास व्यूज नहीं आ रहे हैं, जिसकी वजह से 1 लाख से ज्यादा, बाय द वे इसके चैनल पे आप जाके देखिए 1 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन इसकी वीडियोस के ऊपर जो है 1000 2000 व्यूज इस तरह करके, या किसी पे ज्यादा 10,000 व्यूज आ जाते हैं। तो ये शख्स इंतहाई डिप्रेशन में जा चुका है और अब जो है इसने एक ऐसा स्टेप उठाया है जो कि खैर इसने अभी से तो नहीं, खैर 8-7 महीने पहले इसने ये काम कर लिया हुआ है और ये अब जो है वो न्यूज में आ रहा है और न्यूज के कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिनके अंदर इसको फीचर किया जा रहा है और जो न्यूज कास्टर्स हैं खासतौर से उसमें जो प्रोग्राम में एंकर्स होते हैं वो बड़े एक्साइटेड हो के इससे बातें कर रहे हैं जैसे पता नहीं इसने क्या मार्का मार लिया हो। तो में आपने देखा होगा, सुना होगा ना कि भाई किसी ने अपने अंदर एक चिप इंस्टॉल करा ली, मिशन इम्पॉसिबल टाइप कुछ बन गया। भैया पाकिस्तानी शहरी ने ऐसे किया, हाथ में जदीद टेक्नोलॉजी इन्होंने नस्ब कराई है। रेहान अल्लाह वाला ने RFID नामी चिप अपने हाथ में ट्रांसप्लांट करवा रखी है और इसके जरिए वो अब न सिर्फ रकम की अदायगी बल्कि टीवी, सिक्योरिटी लॉक और इस समेत कई टेक्नोलॉजीज को कंट्रोल कर सकते हैं। इस सबसे भरपूर फायदा उठा सकते हैं। इनके हाथ की पिक्चर भी हम लोग दिखाएंगे। तो खैर अगर आप इसके चैनल पर जाके देखेंगे, इंतहाई फ्लॉप चैनल है और ये बिल्कुल भी नहीं चल सका। और इसने एक आप कह सकते हैं कि पब्लिसिटी स्टंट जो है वो किया है कि अपने हाथ के अंदर इसने RFID चिप जो है उसको इम्प्लांट करवाया है सर्जरी के जरिए। इसके हाथ में RFID चिप लगी हुई है और ये सिर्फ इसने फेम गेन करने के लिए, सिर्फ अपना नाम जो है पाकिस्तान में बनाने के लिए और पाकिस्तान में पहला ऐसा शख्स बनने के लिए कि जिसने जी RFID चिप जो है अपने हाथ में लगाई हुई है, ऐसा बनने के लिए इसने ये काम किया। क्योंकि अगर ये उनका बंदा होता तो इसके पास इतने ठोस दलाइल होते, ऐसी जबरदस्त इसके पास बातें होती कि ये किसी भी इंसान को जो है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा, ये किसी को भी अट्रैक्ट नहीं पा रहा बल्कि फजूल बातें जो है वो अपने इंटरव्यू में कर रहा है। मैंने इसके दोनों इंटरव्यू देखे हैं। एक इंटरव्यू इसका समा टीवी पर है जो कि इसने तकरीबन 9 महीने पहले समा को दिया था और जो अभी जनवरी में जब इसने दिया है इंटरव्यू हम न्यूज को, वो भी मैंने सुना है। तो दोनों में ये इसको कह रहा है कि ये NFC चिप है।
NFC کے بارے میں میں آپ کو بتا دوں دوستو, NFC کا مطلب ہے نیئر فیلڈ کمیونیکیشن. تو جبکہ یہ نیئر فیلڈ کمیونیکیشن کے طور پر یوز تو ہو رہی ہے, لیکن یہ RFID ہے. RFID کا مطلب ہے ریڈیو فریکوینسی آئیڈینٹیفیکیشن, یعنی کہ یہ ہمارا ایک طرح سے آئیڈینٹی ہے. اگر RFID آپ کے پاس فیوچر میں نہیں ہوگی, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ حکومت جو ہے ہمیں کہہ دیتی ہے کہ جی ہر بندہ ID کارڈ کی جگہ RFID رکھے, تو ہمیں لینی پڑے گی. جب اس وقت یہ ہم پر جب امپوز کیا جائے گورنمنٹ کی طرف سے, تو اس وقت یہ ہماری آئیڈینٹی ہوگی. جس کے پاس یہ نہیں ہوگا اس کو سمجھا نہیں جائے گا کہ وہ اس ملک کا, اس جگہ کا شہری یا رہائشی ہے. تو اس کو ٹیررسٹ بھی تصور کیا جا سکتا ہے, اس کو ایسا تصور کیا جا سکتا ہے کہ یہ کوئی فراڈ ہے یا کوئی ایسا کام کرتا ہے جو اس کے پاس آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہے. تو بیسیکلی ریڈیو فریکوینسی میں اور NFC میں فرق ہے. نیئر فیلڈ کمیونیکیشن وہ چیزیں ہوتی ہیں جیسے کہ دروازے کھول لینا یا گاڑی جو ہے وہ سٹارٹ کر لینا, اس طرح کی چیزیں جس کو آپ پاس سے گزارتے ہیں ایک سکینر کے. اور جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ میٹرو میں گئے ہوں, کیش اینڈ کیری, کسی بھی کیش اینڈ کیری میں آپ جائیں تو وہاں ان کے پاس ایک آلہ ہوتا ہے, جب آپ کو چیزیں خریدتے ہیں تو اس کے اوپر ایک بار کوڈ ہوتا ہے, اس کو وہ سکین کر لیتا ہے. تو وہ نیئر فیلڈ کمیونیکیشن ہے جو کہ ہو رہی ہے. تو بیسکلی یہ اس کو NFC کہہ رہا ہے, جبکہ یہ NFC نہیں ہے, یہ ریڈیو فریکوینسی آئیڈینٹیفیکیشن ہے. تو اس چیز سے خطرہ کیا ہے؟ اس چیز سے خطرہ یہ ہے کہ یہ شخص اس کو پروموٹ کرنا چاہ رہا ہے پاکستان میں, اور یہ پہلا ایسا شخص بننا چاہ رہا ہے جو پاکستان میں RFID چپس کو پاکستانی گورنمنٹ کے ذریعے اپروو کروانا چاہ رہا ہے. تو بے شک یہ اس کے پیچھے پیسہ بھی لگائے گا اور اس کے بعد یہ اس کو پروموٹ بھی کرے گا. تو اس لیے ہم نے میک شور یہ کرنا ہے کہ یہ پاکستان کے اندر یا جہاں پہ بھی آپ جس بھی ملک میں ہیں, آپ کی کورٹ جو ہے, آپ کے جو لا ہیں, اس کے حق میں کبھی بھی پاس نہ ہونے پائے. اور پاکستان میں خاص طور سے جو دوست ہیں, آپ کو میک شور کرنا ہے, جو لوگ ایوانوں میں بیٹھتے ہیں, جو لوگ وکیل ہیں یا جو جس وکیل کو جانتے ہیں جس کا قانون سے کچھ لینا دینا ہے, ان کو یہ میک شور کرنا ہے کہ پاکستان میں کبھی بھی یہ لا پاس نہ ہو کہ جی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے RFID چپ یوز کی جائے. تو خطرہ اس کا یہ ہے کہ اس کو دیکھ کے اور بھی لوگوں کا اندر جستجو پیدا ہوگی, اور بھی لوگ چاہیں گے کہ وہ بھی اپنے ہاتھ میں ایک ایسا آلہ لگا لیں جس سے وہ اپنے گھر کے دروازے کھول بند کر کے ایک دوسرے کو دکھانے کے لیے, شوخی مارنے کے لیے وہ لگوا لیں, جیسے اس شخص نے شوخی مارنے کے لیے یہاں پہ کیا. اگر آپ اس کا ہم نیوز والا جو اس کا انٹرویو اگر آپ وہ سنیں گے تو اس نے بہت ساری ایسی باتیں کی ہیں جو خود اس کے خلاف جا رہی ہیں. جیسے اس نے اس میں کہا ہے کہ یہ جو RFID ٹیگز ہیں یہ آلریڈی اینیملز میں, یعنی کہ جو جانور ہیں ان میں آلریڈی یہ استعمال ہو رہے ہیں, کیونکہ جو جانور ہیں نہ تو وہ بول سکتے ہیں اور نہ ان کے ہاتھوں پہ فنگر پرنٹس ہوتے ہیں. تو ان کے اوپر یہ RFID ٹیگز اس لیے لگائے جاتے ہیں تاکہ ان کے مالک کو پہچانا جا سکے. مجھے ابھی تک نہیں معلوم کہ کیا نقصان ہو سکتے ہیں. اگر آپ کمپیئر کریں نا کہ اس کے دیکھیں, یہ جو چپ میں نے لگوائی ہے یہ کتے بلیوں کے لیے ایجاد کی گئی, کیونکہ کتے بلیوں کے فنگر پرنٹس نہیں ہوتے. ہمارے پاس تو فنگر پرنٹ ہیں, آئرس اسکینرز اویلیبل ہیں. تو کتے جو بلیاں, جب آپ ویٹ کے پاس جاتے ہیں تو وہ ویٹ مشین لگتا ہے, دیکھتا ہے او یہ اس کتے کا یہ نام ہے, اس کا یہ ڈیٹا, کیونکہ وہ بول بھی نہیں سکتا اور اس کے پاس فنگر پرنٹس نہیں ہیں. اور اگر وہ گم جائے تو پتہ بھی چل جاتا ہے. اور اگر وہ گم جائے تو پتہ بھی چل جاتا ہے. تو بیسکلی مارکنگ کے لیے یوز ہوتا ہے. جیسے پرانے زمانے میں جب RFIDs نہیں ہوا کرتی تھی تو اس وقت لوگ کیا کرتے تھے کہ لوہے کی نا کوئی ایک اپنا سیل بنا لیتے تھے, اپنا ایک ڈیزائن بنا لیتے تھے, اور وہ اپنے گھوڑوں کے اوپر یا اپنے جو جانور ہوتے تھے ان کے اوپر وہ چسپا کر دیتے تھے, ان کے اوپر ایک مارک لگا دیتے تھے, ایک سیل لگا دیتے تھے, جس سے پتہ چلتا تھا کہ اس جانور کا اونر کون ہے, اس کا مالک ہے وہ کون ہے. تو یہ سیم چیز جو ہے وہ اینیملز میں آج کل RFID کے ذریعے یوز ہو رہی ہے. اور ابھی جو اکانومسٹ میگزین کا کور آیا اس میں بھی آپ نے کتا دیکھا ہے. تو بیسکلی یہاں پر وہی سیم جو سمبلزم ہے وہی سیم چیز آ رہی ہے کہ اکانومسٹ میگزین میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ مالک کون ہے آپ کا. ٹھیک ہے, تو ہمیں غلام بنانے کی پراپر تیاری کی جا رہی ہے. جیسے اینیملز کے مالک ہوتے ہیں, اسی طرح جس کے اندر یہ چپ ہوگی اس سے یہ پتا چلے گا کہ اس کا مالک کون ہے. تو وہی سیم سین جو ہے وہ یہاں پر کیا جا رہا ہے. تو اس نے یہاں پر کہا جی کہ اینیملز کے فنگر پرنٹس نہیں ہوتے, وہ بول نہیں سکتے. تو ہم تو انسان ہیں نا, ہمیں کیا ضرورت ہے RFID چپ کی, ہم تو بول بھی سکتے ہیں, ہمارے فنگر پرنٹس بھی ہیں, ایون کہ ہمارے جو آئی کا ریٹینا ہے اس کے ذریعے بھی آئیڈینٹیفیکیشن کی جا سکتی ہے. تو اس کی کیا ضرورت ہے, آلریڈی ہمارے پاس آئیڈینٹیفیکیشن کارڈز ہیں. اگر ہم پاکستان کے نیشنل ہیں تو ہمارے پاس کارڈز ہیں, تو ہمیں کیا ضرورت پڑی اپنے ہینڈ کے اندر اس کو کرنے کی. اور مزید اس نے کہا ہے کہ فی الحال اس سے جو ہے پیمنٹس وغیرہ نہیں ہو سکتی, کیونکہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا لا نہیں ابھی تک پاس ہوا کہ پیمنٹس اس کے تھرو کی جا سکیں. تو جب تک وہ لا پاس نہیں ہوتا تو یہ بالکل بیکار ہے, اس سے صرف دروازے کھولے جا سکتے ہیں. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ بتا رہا ہے کہ آگے نیئر فیوچر میں اس RFID چپ کو پیمنٹس کے لیے بھی یوز کیا جائے گا, یعنی کہ خرید و فروخت اس سے کی جائے گی.
تو یہ خرید و فروخت والی بات جو ہے وہ سیدھا سیدھا مارک آف دا بیسٹ کی طرف جاتی ہے. مزید میں آپ کو بتا دوں کہ یہ RFID چپ کتنی خطرناک ہے, کس طرح اس سے آپ کا مائنڈ کنٹرول کیا جا سکتا ہے. جیسا یہ انٹرویو میں کہہ رہے ہیں وہ انٹرویو کرنے والے, لیکن یہ آگے سے کہہ رہے ہیں نہیں یہ صرف نیئر فیلڈ کمیونیکیشن کے لیے یوز ہوتی ہے, یہ ایسا خطرہ کوئی نہیں ہے. تو ایسا خطرہ ہے اس لیے کیونکہ 1960 میں ڈاکٹر ہوزے ڈیلگیڈو نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا تھا بلز کے اوپر, دوسرے ڈفرنٹ جانوروں کے اوپر انہوں نے یہ ایکسپیریمنٹ کیا تھا. بلز کے اوپر انہوں نے ایکسپیریمنٹ یہ کیا تھا کہ ان کے اوپر انہوں نے ان کے دماغ میں ایسی چپس لگائی تھی جو کہ ریڈیو فریکوینسی کے ذریعے کنٹرول کیا جا سکتا تھا ان کے دماغ کو, اور انہوں نے ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھا کہ جو بل ہے اس کے دماغ کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اسی طرح مزید انہوں نے بلیوں کے اوپر بھی ایکسپیریمنٹ کیا تھا کہ اگر ریڈیو فریکوینسی بڑھا دی جائے, ان کے اندر جو احساسات ہیں, جو ان کے فیلنگز ہیں, کبھی ان کو غصہ چڑھایا جا سکتا ہے اور اسی ویو کو کم کر کے ان کے غصے کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے. In the 1960s, Professor Jose Delgado took a normally hostile bull and implanted electrodes into its brain, electrodes that could be activated by a radio transmitter. His objective was to see if stimulation of the bull's midbrain could short-circuit the rage signals, stopping the bull before it reached the matador. After the bull had recovered from the implantation and in mid-charge, the button was pressed. The bull's aggression ceased instantly. A clearer experiment was performed with cats. In this classic example, the hypothalamus, the rhythm maker, was implanted with electrodes. Could it be responsible not just for rhythms, but also for rage? The switch is turned. Then the switch is turned off. So indeed, the hypothalamus does control certain types of aggression. اب جو کام انہوں نے فیوچر میں کرنا ہوتا ہے یہ وہ اپنی موویز میں پہلے ہی دکھا دیتے ہیں. جیسے آج جو حالات ہیں ہمارے, یہ 2011 کی مووی کنٹیجن جو ہے اس کے اندر دکھا چکے ہیں. تو مائنڈ کنٹرول کا یہ پہلے ہی کئی ایسی موویز ہیں جس میں یہ دکھا چکے ہیں, اور جو کچھ اس RFID کے ذریعے کیا جا سکتا ہے وہ انہوں نے کنگز مین نامی ایک مووی ہے, اس میں ایک چرچ کا سین ہے, اگر آپ وہ دیکھنا چاہیں تو آپ وہ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اس کے اندر انہوں نے خوب بخوب دکھایا کہ کوئی پیچھے بیٹھ کر دیکھ رہا ہوتا ہے سارا سین, اور موبائل فونز کے اندر جو سمز ہوتی ہیں اس کے ذریعے سگنل ایسا اسٹرانگ بھیجا جاتا ہے کہ وہ سارے کے سارے لوگ غصے میں آ جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو مار دیتے ہیں. سیم یہ ایکسپیریمنٹ جو ہے ڈاکٹر ہوزے نے 1960 میں بلیوں پہ کیا تھا اور کامیابی کے ساتھ یہ ٹیسٹ کیا ہوا ہے. اب بلیوں کے پاس نہ تو اس وقت فون تھا, نہ ان کے پاس کوئی سم کارڈ تھا جس میں کوئی ریڈیو فریکوینسی ایسی ویو جاتی, بلکہ ان کا مائنڈ جو ہے وہ ریڈیو فریکوینسی ویوز کے ذریعے کنٹرول کیا گیا تھا. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ RFID جو ہے یہ بیسیکلی ریڈیو فریکوینسی آئیڈینٹیفیکیشن ہے جس کے جو ریڈیو ویوز کے ذریعے کام کرتی ہے. تو اب یہ RFID جو اس نے لگوائی ہوئی ہے یہ سب سے پہلے کس نے بنائی تھی؟ یہ سب سے پہلے لوسنٹ ٹیکنالوجیز نے 5th ایونیو نیو یارک کی بلڈنگ نمبر 666 میں بنائی تھی. جی ہاں, مارک آف دا بیسٹ جو ہے وہ بھی 666 ہے, 666 ہے, اور 666 نامی ایک بلڈنگ ہے جو کہ 5th ایونیو نیو یارک امریکہ کے اندر موجود ہے. اور اس بلڈنگ کے اندر جو کہ 6th فلور ہے, اس 6th فلور میں یہ 41 فلور کی بلڈنگ ہے, اس میں جو 6واں فلور ہے وہ ان کے پاس ہے, لوسنٹ ٹیکنالوجیز کے پاس. اور سب سے پہلے لوسنٹ ٹیکنالوجیز نے یہ RFID چپ بنائی ہے جسے آپ آج جو ہے وہ کئی کمپنیز جو ہیں وہ اس کو بنا رہی ہیں. لوسنٹ ٹیکنالوجیز جو ہے وہ AT&T کی ریسرچ لیب کا نام ہے. 1996 میں جب AT&T کا بٹوارا ہوا تھا تب AT&T کی ریسرچ لیب کو ایک نام دیا گیا تھا, وہ نام تھا لوسنٹ. لوسنٹ جو ہے وہ بیسیکلی لیٹن زبان کا لفظ ہے, اور اس زبان میں ہی یعنی کہ لیٹن ہی کے اندر لوسنٹ کا مطلب جو بنتا ہے وہ بنتا ہے لوسیفر, جو کہ شیطان کا نام ہے, میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں. اور لوسنٹ ٹیکنالوجیز نے اپنا سافٹ ویئر جو نکالا اس کا نام انہوں نے کیا رکھا؟ انہوں نے اس کا نام رکھا انفرنو. اور انفرنو جو ہے وہ بھی لیٹن زبان کا لفظ ہے, اور لیٹن زبان میں انفرنو کا مطلب ہیل ہے یعنی کہ دوزخ ہے. اب انفوناٹکس کنسلٹنسی کے صدر پیٹر برینسٹن نے 1996 میں انفرنو سافٹ ویئر کی تعریف میں یہ لفظ کہے تھے, Inferno is designed to take the chaos out of the electronic tower of Babel. یعنی انفرنو کو تیار کیا گیا ہے تاکہ یہ برقی بابل کے برج کو تباہی سے نکالے. لوسنٹ کا مطلب لوسیفر ہونا, ان کے سافٹ ویئر کا نام ہیل ہونا,
इन्फर्नो होना, पीटर का इसके लिए बाबल का बुर्ज का जिक्र करना, और जहां ये RFID बनाई जा रही हैं उस बिल्डिंग का नंबर 666 होना, ये सब कुछ कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता मेरे अजीजों। 666 यानी कि मार्क ऑफ द बीस्ट के बारे में कलाम मुकद्दस में हमें पहले ही बता दिया जा चुका है कि वो हर खास व आम, हर आजाद व गुलाम और हर अमीर व गरीब के हाथ पर या उसके माथे पर एक निशान करेगा जो कि मार्क ऑफ द बीस्ट होगा, और उसका नंबर जो उसको पहचानने का अदद जो है वो 666 है, यानी कि 666 है। और जैसा रेहान अल्लाह वाला ने कहा है कि ये RFID जानवरों में मार्किंग के लिए इस्तेमाल होती है। कुत्ते का ये नाम है, इसका ये डेटा, क्योंकि वो बोल भी नहीं सकता और उसके पास फिंगरप्रिंट्स नहीं है, और अगर वो गुम जाए तो पता भी चल जाता है। तो बेसिकली मार्किंग के लिए यूज होता है। तो मार्किंग जो है वो यहाँ पर इसने इसलिए बताया क्योंकि अपने मालिक को पहचानने के लिए, यानी कि ये जानने के लिए कि ये जानवर किसका है, उसकी RFID चिप को स्कैन कर लिया जाए तो पता चल जाता है कि ये जानवर किसका है। तो इसी तरह जब सब इंसानों के अंदर RFID चिप इम्प्लांट की जाएगी तो जब इसको स्कैन किया जाएगा तो उसका बारकोड भी आएगा 666। तो यहां से पता चलेगा कि हम किसके हैं। इसीलिए खुदा ने मना किया है कलाम मुकद्दस में कि मार्क ऑफ द बीस्ट को मत लेना, 666 की छाप को मत लेना, क्योंकि जब इसकी छाप तुम पर हो जाएगी तो तुम उसके गुलाम बन जाओगे, तुम उसके बन जाओगे, वो तुम्हारा मालिक हो जाएगा। और फिर वो क्या करेगा कि वो तुम्हारे माइंड को रेडियो फ्रीक्वेंसी के जरिए जैसे जानवरों को कंट्रोल किया जा सकता है, बिल्कुल उसी तरह से इंसानों के दिमाग को भी उस RFID के जरिए कंट्रोल किया जाएगा। फिलहाल जो लोग डर रहे हैं ये सब कुछ सुन के, तो मैं आपको हौसला देना चाहता हूं कि इतना डरने की जरूरत नहीं है। फिलहाल पाकिस्तान के अंदर ऐसा कोई भी लॉ पास नहीं हुआ कि जिससे RFID चिप को जो है वो यूज किया जा सके पेमेंट्स के लिए। तो दुआ कीजिए और खास तौर से इस वीडियो को शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जो कि जिनका ताल्लुक कानून के साथ है, जिनका ताल्लुक जो है वो लॉ के साथ है, जो वकील हैं, उनके साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो कभी भी पाकिस्तान के अंदर ऐसा लॉ पास होने ना दें जिससे RFID चिप को पेमेंट्स के लिए यूज किया जा सके। और इसके अंदर मैंने वो सारे सबूत दे दिए हैं जिससे ये पता चलता है कि RFID चिप रियल में मार्क ऑफ द बीस्ट है, जिसका जिक्र जो है कलाम मुकद्दस में है। तो इसलिए जरूरी है कि हम इसका विरोध करें, इसके खिलाफ खड़े हों। और वो टाइम जिसके बारे में मैं आपको 3-4 सालों से बता रहा हूं कि वो आने वाला है, मार्क ऑफ द बीस्ट नहीं लेना, तो वो ज्यादा दूर नहीं है, बहुत ज्यादा करीब आ चुके। अब टाइम है इसके खिलाफ उठने का, इसके खिलाफ आवाज उठाने का। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और अब मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल